क्या हाल चाल हैं आप लोगों के। उम्मीद है खैरियत से होंगे, उम्मीद है कुछ नया सीख रहे होंगे। खुशी हो रही है आपको ये बताते हुए कि आपने लाइट रूम क्लासिक सीसी के एडिटिंग टैब्स लगभग सारे सीख लिए हैं, जिसका मतलब है कि अब मैं सुपर पम्प्ड अप हूँ फॉर टूल्स जो कि हमने आगे सीखने हैं। बट अभी के लिए हम आज जो सीखने वाले हैं उस पर चलते हैं। तो इंट्रो स्टार्ट करते हैं। वेलकम बैक। आज हम सीखने वाले हैं इफेक्ट्स टैब को। अब आपने अक्सर फोटोज़ के अंदर देखा होगा कि एक पोस्ट विनियट किया होता है। विनियट का मतलब ये होता है कि बॉर्डर्स होते हैं पिक्चर के इर्द गिर्द जो कि थोड़े ब्लैक हुए होते हैं, जिसका मतलब ये होता है कि आपका जो मेन सेंटर है, जो फोकस है, फोकस आपके सेंटर पर बनाना है पिक्चर का। अब विनियट भी दो तरह के होते हैं, एक वाइट होता है और एक ब्लैक होता है। मैं यहाँ पर ठीक आपको एग्जांपल में बता रहा हूँ साथ साथ। ये हुआ वाइट, ये हुआ ब्लैक। और इफेक्ट्स टैब के अंदर विनियट के अलावा एक और ऑप्शन होता है ग्रेन का। अब ग्रेन बेसिकली छोटे छोटे बीड्स टाइप आप कह सकते हैं, वो पिक्चर को थोड़ा ग्रेनिश लुक देते हैं, जो कि आपको समझ आएगी कि किस तरह होती है। और वो थोड़ी हार्ड लुक्स ही होती है। और ये आर्टिस्टिकली लोग इसको यूज़ करते हैं आर्ट में, या फिर अपनी पिक्चर को एक आर्टिस्टिक वाइब देनी है उसके लिए यूज़ करते हैं। आप आ जाए मेरी स्क्रीन पर और मैं आपको आगे समझाता हूँ। ओके, सो ये मेरी एक पिक्चर है जो कि मेरे अपने होम टाउन की है, और इस पिक्चर के ऊपर हम लोग विनियट को यूज़ करेंगे। ये पिक्चर परफेक्ट थी आपको समझाने के लिए, बिकॉज़ यहाँ पर जो बॉर्डर्स हैं हमारे पास, जो एजेस हैं वो वाइट हैं, तो आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ आएगी। अब ठीक यहाँ पर आपके पास ट्रांसफॉर्म टूल के नीचे हमारे पास है इफेक्ट्स टैब। इफेक्ट्स टैब के हमारे पास ऑप्शन है पोस्ट क्रॉप विनियट का, और दूसरा हमारे पास ऑप्शन है ग्रेन का। सबसे पहले हम विनियट को समझेंगे। विनियट बेसिकली अभी आप अपने बॉर्डर्स पर नज़र रखिएगा। जैसे ही मैं स्लाइडर को लेफ़्ट साइड पे मूव करता हूँ, आप देखें किस तरह बॉर्डर्स ब्लैक हो गए हैं। अगर मैं अपने विनियट को राइट साइड पे मूव करता हूँ तो ये बॉर्डर्स वाइट हो गए, और ये आपने अक्सर पिक्चर्स में ये चीज़ यूज़ होते हुए देखी होगी। मैं इसको डबल टैप करके यहाँ ज़ीरो पर ले आता हूँ, और मैंने अभी आपको नीचे मिड पॉइंट वगैरह समझाने हैं, तो ये मिड पॉइंट वगैरह तब तक एक्टिवेट नहीं होंगे जब तक आप इसको मूव नहीं करते। तो मैं आप लोगों को समझाने के लिए इसको थोड़ा ज़्यादा मूव करता हूँ। और अब मिड पॉइंट पर हम आते हैं। मिड पॉइंट करता ये है कि ये आपका सेंट्रल पिक्चर का पॉइंट है, सेंटर है। तो ये पिक्चर को यहाँ से खींच के अंदर तक लेकर आ सकता है विनियट को। ये जो आपका ब्लैक पोर्शन है इसको अंदर की तरफ ला सकता है, या बहुत बॉर्डर्स की तरफ लेके जा सकता है। अगर मैं मिड पॉइंट को लेफ़्ट की तरफ मूव करूं तो आप देखें किस तरह ये विनियट को अंदर की तरफ लेकर आ रहा है पिक्चर के, और सिर्फ ये वाली जगह फोकस रह गई है। ये अच्छी नहीं लग रही और कभी भी यूज़ नहीं करना चाहिए। मैं सिर्फ आपको समझाना चाह रहा था। अब उसकी जगह अगर मैं राइट साइड पर जाता हूँ तो ये आप देख सकते हैं कि किस तरह बॉर्डर्स तक इसको महदूद कर दिया इसने, और ये अब सिर्फ और सिर्फ एजेस पर विनियट मौजूद है। मैं मिड पॉइंट को ज़ीरो पर कर देता हूँ, और इसके अलावा हमारे पास एक और ऑप्शन है राउंडनेस का। तो अब राउंडनेस ये करती है कि आपकी जो विनियट होता है उसको, या तो वो, अगर मैं इसको लेफ़्ट साइड पे मूव करूं तो आप देखें किस तरह उसने स्क्वायर की फॉर्म दे दी। सिर्फ यहाँ साइड्स पर जो एजेस हैं वहाँ पर ऑप्शंस अवेलेबल हैं। और अगर मैं इसको मूव करता हूँ राइट साइड पे तो आप देख सकते हैं इसने सर्कल बनाया, और सर्कल से ओवल शेप भी बन रही है। मैं राउंडनेस को भी ज़ीरो पर करता हूँ। फेदर पर हम आते हैं। फेदर ये करता है कि इस विनियट को ब्लेंड करता है इस पिक्चर के साथ, ताकि ये बहुत ज़्यादा विनियट ना लगे लेकिन एक डार्क टोन आए। इसको मैं आपको समझाने के लिए फेदर को अगर मैं लेफ़्ट साइड पे मूव करूं तो आप देखें किस तरह हार्ड हो गया है। और कुछ पिक्चर्स में आपने कभी कभी इस तरह का विनियट देखा होगा। मुझे अपनी पिक्चर्स में अच्छा नहीं लगता, लेकिन अगर मैं इसको राइट साइड पे मूव करूं, देखें किस तरह ब्लेंड कर रहा है पिक्चर के साथ, और इसने एक बहुत सॉफ्टर टोन दे दी उस फेदर ने इस विनियट को। मैं अभी इसको ज़ीरो पर करता हूँ। हमारे पास एक और ऑप्शन है नीचे हाइलाइट्स का। तो हाइलाइट्स करता ये है कि अभी आप अपने इस विनियट पर गौर कीजिएगा। जैसे जैसे मैं इसको मूव कर रहा हूँ, यहाँ पे विनियट थोड़ा बहुत आपको ऊपर रिमूव होता हुआ नज़र आया। तो एक्चुअली ये करता ये है कि अगर आपके विनियट ज़्यादा इफेक्ट डाल रहा है आपकी बैकग्राउंड पर, तो ये उस इफेक्ट को आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा कम करेगा। अगर देखें मैं ज़ीरो कर दूं तो इसने बहुत ज़्यादा इफेक्ट किया हुआ है। अगर मैं इसको आहिस्ता आहिस्ता कम करता हूं तो ये विनियट इफेक्ट अपना कम कर रहा है। और ये आप देख सकते हैं जो लाइटेड एरिया उस पर ये काम ज़्यादा कर रहा है इस वक्त। हाईलाइट्स को मैंने इस वक्त ज़ीरो पर रखा हुआ है।
اب آپ کے پاس ایک اور آپشن ہے اس کے اندر ہی، ہائی لائٹس پرائیورٹی کے اندر اگر آپ نے یہاں پہ کلک کریں تو آپ کے پاس کلر پرائیورٹی اور پینٹ پرائیورٹی آ جاتی ہے. تو کلر پرائیورٹی پر اگر ہم کلک کریں تو کلر پرائیورٹی کرتا یہ ہے کہ آپ کی اگر ونیٹ آپ کی امیج کے نیچے پکسلز کو خراب کر رہا ہے یا ان کو ڈسٹارٹ کرتے ہوئے اوپر ونیٹ لا رہا ہے تو کلر پرائیورٹی اس کو ایڈجسٹ کرتا ہے. اب اگر آپ ہائی لائٹس موو کریں گے تو آپ کو بہت تھوڑا فرق نظر آئے گا ایز کمپیئر ٹو اگر آپ نے ہائی لائٹس کو موو کیا ہوتا ٹھیک ہائی لائٹ پرائیورٹی کے اندر. لیکن یہ کام پھر بھی کرے گا اور یہ اس سچویشن میں زیادہ اچھا ہے جہاں پر آپ ونیٹ چاہتے ہیں لیکن آپ چاہتے ہیں آپ کی کلرز بیک گراؤنڈ کے زیادہ افیکٹ نہ ہوں. میں اس کو 0 پر کر رہا ہوں. ایک اور آپشن ہے ہمارے پاس پینٹ اوور لے کا. پینٹ اوور لے کرتا یہ ہے کہ وہ آپ کو یہ نہیں دیکھتا کہ بیک گراؤنڈ میں کون سے پکسلز ہیں اور کس طرح وہ کام کر رہے ہیں. وہ سمپلی آپ کو ایک پینٹڈ اوور لے دے دیتا ہے، یعنی وہ ایک پینٹڈ فارم میں آپ کو ایک طرح سے آپ کی امیج کو ایک ونیٹ مل جائے گا جو کہ پکسلز کو اتنا نوٹ نہیں کر رہا ہوگا کہ بیک گراؤنڈ میں کیسی کوالٹی ہے کیا ہے، لیکن آپ کو ایک پینٹڈ سی ٹون دے دے گا. میں زیادہ تر یوز ہائی لائٹ پرائیورٹی کو کرتا ہوں اور یہ بیسٹ کام کرتا ہے. ابھی اس کو ہم یہاں تک لے کر آتے ہیں کیونکہ یہی آپٹیمل آپشن ہے. ایک اور ہمارے پاس آپشن ہے گرین کا. اب گرین کرتا یہ ہے کہ ابھی آپ پکچر میں غور کرنا، بلکہ پہلے میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ گرین کرتا کیا ہے. ٹھیک یہاں پر دیکھیں تو آپ کو میں نے ایک گرین کی السٹریشن دی ہوئی ہے. اب یہ گرین جو ہے یہ اگر میں بہت زیادہ پکچر میں زوم کروں تب یہ گرین ہوگا، اور ایسے بہت سارے ملٹیپل تھاؤزنڈز آف گرینز ہوتے ہیں جو کہ مل کے اس پوری پکچر کے اندر آ جاتے ہیں جب آپ گرین سلائیڈر کو آگے کی طرف موو کرتے ہیں. اب گرین سلائیڈر کے اندر آپ کے پاس 2 آپشن ہوتے ہیں، ایک سائز کا ہوتا ہے اور ایک رفنس کا ہوتا ہے. اگر میں اس کا سائز انکریز کروں تو اس کا مطلب ہوگا ہر ایک گرین کا اس طرح سائز انکریز ہوگا. لیکن اگر میں رفنس انکریز کروں تو ٹھیک اس طرح ان کی رفنس انکریز ہوگی اور وہ ایک رف اور ہارڈ ٹون دیں گے پکچر کو. آ جائیے دوبارہ اسکرین پر اور ہم اس کو استعمال کر کے دیکھتے ہیں. تو اگر میں گرین سلائیڈر کو موو کروں اماؤنٹ کو تو آپ دیکھیں گے کہ یہ تھوڑی سی ہارڈ ہوتی ہوئی آپ کو نظر آ رہی ہے. اگر میں آپ کو زوم کر کے دکھایا، ابھی میں اگر اس کو زوم میں ہی بیک لے جاؤں تو آپ کو بہتر سمجھ آئے گی. یہ دیکھیں ایک نوائز سی پیدا کر رہا ہوتا ہے گرین. مجھے یہ اچھا نہیں لگتا کیونکہ آئی تھنک فوٹوگرافی کے اندر یہ اتنا اچھا نہیں ہے. آرٹسٹکلی یہ اچھا ہے، آپ یوز کر سکتے ہیں اگر چاہیں تو. خیر میں نے گرین کو موو کیا، آپ نے دیکھیں اس کو کتنی نوائز اس نے پیدا کر دی، ہارڈ کر دیا. اب اگر ہم چاہ رہے ہیں کہ یار اس کا سائز بھی ہر ایک گرین کا بڑھے تو آپ دیکھنا میں سائز سلائیڈر کو جیسے ہی موو کر رہا ہوں یہ ہر ایک گرین کا سائز بھی بڑھ چکا ہے اور یہ رینڈر ہو رہا ہے اس وقت. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا زیادہ سائز بڑھ چکا ہے. اور اگر میں سائز کو ڈیکریز کروں تو یہ تصویر کے گرین میں اور اب سائز کے بعد والے گرین میں کتنا زیادہ فرق ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ یار یہ بھی ٹھیک ہے لیکن مجھے اور زیادہ رفنس بھی چاہیے. تو ٹھیک رفنس کے ٹیب کو میں آ کے موو کروں گا رفنس سلائیڈر کو اور میں نے اس کو فل کر دیا اس وقت. اور یہ آپ دیکھیں پکچر کو کتنا رف اس نے کر دیا. آرٹسٹکلی لوگ اس کو یوز کرتے ہیں. میں اگر رفنس کو 0 کرتا ہوں اور اس کے بعد میں دوبارہ اس کو بیک پر لے کر جاتا ہوں یعنی لیفٹ سائڈ پر، تو آپ دیکھیں گے کہ یہ رفنس کو تھوڑا سا اس نے کم کیا ہے. تو آپ کو ایک بلری سا بیک گراؤنڈ نظر آ رہا ہے، بلرڈ سا ہے سب کچھ، لیکن آپ کو اتنا وہ ایفیکٹ نہیں کر رہا. ابھی میں اس کو 0 پر کر رہا ہوں اور 0 پر آپ نے ان سب سلائیڈرز کو اگر کرنا ہے تو سب سے اچھا اور آسان طریقہ یہ ہے کہ آلٹ کی اف یو ہیو اے پی سی ونڈوز اور آپشن کی اف یو ہیو اے میک آپ نے وہ پریس کرنا ہے. آپ نے اس گرین پر آ کے جیسے ہی کلک کیا اس نے ریسیٹ کر دیا. مجھے پوسٹ کراپ ونیٹ کو بھی اگر ریسیٹ کرنا ہے تو میں اس پر آؤں گا، آلریڈی آپشن کی پریس کروں گا اور اس نے یہاں پر اس کو ریسیٹ کر دیا. اب یہ اپنے نوٹ کرنا ہے کہ یہ ہے پوسٹ کراپ ونیٹنگ، یعنی یہ وہ ونیٹ ہے جو کہ آپ کے DSLR وغیرہ سے نہیں ڈالے ہوگا، تو یہ آپ نے ایڈیٹنگ میں آگے ڈالنا ہے. لینس کریکشن کے اندر ہم نے ایک ونیٹ دیکھا تھا اور یہ وہ ونیٹ تھا جو DSLR کی وجہ سے ہوتا تھا. اس DSLR نے بھی ونیٹ اس میں ڈالا ہوا تھا جس کی وجہ سے میں نے اماؤنٹ کو تھوڑا سا آگے موو کیا. اگر میں اماؤنٹ کو 0 کروں تو آپ دیکھیں آلریڈی اس لینز نے کچھ نہ کچھ ونیٹ ڈالا ہوا تھا. یہ وہ ونیٹ ہوتا ہے جو کہ آپ کے پاس پوسٹ کراپ ونیٹ میں نہیں آتا، اور اس کا ایک نقصان کہہ سکتے ہیں، فائدہ کہہ سکتے ہیں جو آپ بہتر سمجھیں. میں اگر اس کو تھوڑا سا موو کروں اور میں ادھر کراپ ٹول پر جاؤں، کراپ ٹول پر جانے کے بعد اگر میں اس کو کراپ کر کے یہاں تک کر کے ڈن پر کلک کر دیتا ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ وہ ونیٹ پورے کا پورا اپلائی نہیں ہوا جو DSLR کا تھا، وہ انہی کونوں پہ ہے. صرف ایک یہ کونا کیونکہ یہ اس کراپ کے اندر آ گیا تو اس میں اپلائی ہوا ہے. میں کنٹرول Z کو پریس کر رہا ہوں اور اگر میں اس ونیٹ کو 0 کر کے تھوڑا سا اس طرف لے جاؤں اور اس کی جگہ اگر میں پوسٹ کراپ ونیٹ کو اپلائی کرتا ہوں پکچر پر اور پھر میں جاتا ہوں کراپ ٹول میں اور کراپ ٹول میں جا کے
اس کو اتنا چھوٹا کر کے انٹر پہ پریس کرتا ہوں تو آپ دیکھیں گے اس نے ونیٹ کو کراپ کے بعد بھی چاروں طرف اپلائی کیا ہے. تو پوسٹ کراپ ونیٹ اور جو آپ کا لینس کا ونیٹ ہوتا ہے, مجھے امید ہے آپ کو اس میں فرق نظر آ گیا ہوگا. اور یہ وہ سب کچھ ہے جو آپ کو اس افیکٹس ٹیب کے اندر سیکھنا ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو میں کچھ بھی سیکھنے کو ملا تو a sub to this channel would be incredible. I hope آپ یہ ویڈیو آگے شیئر کر رہے ہیں ان لوگوں میں جن کو کچھ نہ کچھ فائدہ ہو سکتا ہے. میں آپ سے ملوں گا نیکسٹ ویڈیو کے اندر. اپنا خیال رکھیے گا, تب تک پیس.